तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोस हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, बहन भाई, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामियात इख्तियारी फर्स्ट ईयर, इसका बाब नंबर 2 यानी हिस्सा 2 का बाब नंबर 2 है और खुलफाए राशिदीन वाला चैप्टर है, जिसमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक वाला चैप्टर है, उसका हमने जिक्र करना है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक के वालिद थे नंबर 1 अबू कहाफा, नंबर 2 उफान, नंबर 3 उत्बा, नंबर 4 वलीद। तो आपके वालिद का नाम अबू कहाफा। नेक्स्ट सवाल, हज़रत अबू बकर कब पैदा हुए? नंबर 1 572, नंबर 2 574, नंबर 3 573 और नंबर 4 580। तो आप 573 को पैदा हुए थे। नेक्स्ट सवाल, हज़रत अबू बकर का असल नाम क्या था? नंबर 1 अब्दुल काबा, नंबर 2 अब्दूद, नंबर 3 अब्दुल हकीम, नंबर 4 अब्दुल्ला। तो आप का असल नाम क्या था? अब्दुल काबा। नेक्स्ट, आपका तल्लुक कुरैश के किस खानदान से था? नंबर 1 बनी अदी, नंबर 3 बनु मखजूम, नंबर 3 बनी तीम और नंबर 4 बनी हाशिम। तो आपका तल्लुक बनी तीम खानदान से था। नेक्स्ट, हज़रत अबू बकर का इस्लामी नाम क्या था? नंबर 1 सदीक, नंबर 2 अबू बकर, नंबर 3 अतीक और नंबर 4 अब्दुल्ला। तो आपका असल नाम था जी अब्दुल्ला। अब्दुल्ला यानी अल्लाह का बंदा, जिसके मैनी बनते हैं। नेक्स्ट सवाल, बकर के मैनी है? नंबर 1 बकरी, नंबर 2 गाय, नंबर 3 ऊंट और नंबर 4 भेड़। तो बकर के मैनी ऊंट। नेक्स्ट सवाल, आपकी कुनियत क्या थी? नंबर 1 अबू मोहम्मद, नंबर 2 अबू हिफ्स, नंबर 3 अबू बकर, नंबर 4 अबू फजल। तो आपकी कुनियत अबू बकर थी। नेक्स्ट सवाल, हज़रत अबू बकर का मशहूर लक़ब क्या था? नंबर 1 अबू बकर, नंबर 2 सदीक, नंबर 3 अतीक, नंबर 4 मुहद्दिस। तो आपका जो लक़ब था सदीक। नेक्स्ट सवाल, सदीक का लक़ब आपको किस से मिला? नंबर 1 सबसे पहले ईमान लाने पर, नंबर 2 माली इसार पर, नंबर 3 वाक़े मिराज की तस्दीक पर, नंबर 4 सफ़र हिजरत में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने पर। तो आपको ये लक़ब वाक़े मिराज की तस्दीक पर मिला। नेक्स्ट सवाल, सबसे पहले बालिग़ मुसलमान कौन थे? नंबर 1 हज़रत अली, नंबर 2 हज़रत उमर, नंबर 3 हज़रत तलहा, नंबर 4 हज़रत अबू बकर। तो सबसे पहले बालिग़ मुसलमान कौन थे? हज़रत अबू बकर। नेक्स्ट सवाल, आपका मशहूर खिताब क्या था? नंबर 1 मुस्लिम अव्वल, नंबर 2 खलीफतुर रसूल, नंबर 3 अतीक, नंबर 4 सदीक। तो आपका मशहूर खिताब क्या था? खलीफतुर रसूल। नेक्स्ट सवाल, जंग यमामा लड़ी गई? नंबर 1 यहूदियों के खिलाफ, नंबर 2 मुनकरीन नबूवत के खिलाफ, नंबर 3 दोस्तों के खिलाफ, नंबर 4 औरतों के खिलाफ। तो ये जंग यमामा मुनकरीन के खिलाफ लड़ी गई थी। नेक्स्ट सवाल, अमीरुल मोमिनीन का लक़ब सबसे पहले अख्तियार किया? नंबर 1 हज़रत अबू बकर, नंबर 2 हज़रत उमर, नंबर 3 हज़रत अली, नंबर 4 हज़रत उस्मान। तो अमीरुल मोमिनीन का लक़ब हज़रत उमर ने अख्तियार किया था। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, आपका आबाई पेशा क्या था? नंबर 1 तिजारत, नंबर 2 ज़राअत, नंबर 3 मुलाजमत, नंबर 4 भेड़ बकरियां चराना। तो आपका आबाई पेशा था तिजारत करना। नेक्स्ट सवाल, आप रज़ी अल्लाह ताला के खानदान के जिम्मे कुरैश की कौन सी जिम्मेदारी थी? सिपहसालारी, नंबर 2 सिफारा, नंबर 3 खूनबा, नंबर 3 सियासी क़यादत। आपके खानदान के जिम्मा कुरैश की जो जिम्मेदारी थी वो थी खूनबा। नेक्स्ट सवाल, आपकी इस्लामी खिदमत में सबसे अहम कौन सी है? नंबर 1 गुलामों की आज़ादी, नंबर 2 सफ़र हिजरत में हज़ूर अकरम का साथ, नंबर 3 गुज़वात में शिरकत, नंबर 4 शुजा। तो आपकी इस्लामी खिदमत में सबसे अहम थी कि गुलामों की आज़ादी, आपने गुलामों को आज़ाद कराया। नेक्स्ट, अबू बकर का इस्लाम लाने के बाद नंबर 1 अब्दुर्रहमान, नंबर 2 अब्दुल मनान, नंबर 3 अब्दुल्ला और नंबर 4 अब्दुल रहीम। तो आपका नाम अब्दुल्ला था। नेक्स्ट सवाल, असवद अंसी नाम था? नंबर 1 उस मुसलमान का, नंबर 2 मुनाफिक का, नंबर 3 झूठे नबी का, नंबर 4 यहूद का। असवद अंसी जो है झूठे नबी का नाम था। नेक्स्ट सवाल, हज़रत अबू बकर का दौर खिलाफत है तकरीबन नंबर 1 4 साल, नंबर 2 3 साल, नंबर 3
تقریباً 2/4 اور نمبر 4 5 سال. تو آپ کا جو دور خلافت تھا 3 سال تھا. آپ نے کتنے غزوات میں شرکت کی؟ حضرت ابو بکر نے نمبر 1 2، نمبر 2 کچھ میں نہیں، نمبر 3 تمام ہے، نمبر 4 5 میں. تو آپ نے تمام غزوات میں شرکت کی تھی. حضرت ابو بکر نے تمام غزوات میں شرکت کی تھی. نیکسٹ ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس کو امیر حج مقرر کیا تھا؟ نمبر 1 حضرت علی، نمبر 2 حضرت عمر، نمبر 3 حضرت عثمان، نمبر 4 حضرت ابو بکر. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو امیر حج مقرر کیا تھا. نیکسٹ سوال، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو اپنی بیماری میں امام نماز مقرر کیا؟ نیکسٹ سوال، حضرت عمر، نمبر 2 حضرت زبیر، اور نمبر 3 پہ حضرت ابو بکر، نمبر 4 پہ حضرت عثمان غنی. تو حضرت ابو بکر صدیق کو آپ نے امام نماز مقرر کیا تھا. نیکسٹ سوال ہے حضرت ابو بکر کب خلیفہ بنے؟ نمبر 1 12 ہجری، نمبر 2 13 ہجری، نمبر 3 14 ہجری، نمبر 4 پہ 11 ہجری. تو آپ 11 ہجری کو خلیفہ بنے. نیکسٹ سوال، حضرت ابو بکر کو کس نے خلیفہ منتخب کیا؟ نمبر 1 تمام مسلمانوں نے، نمبر 2 صرف انصار نے، نمبر 3 صرف مہاجرین نے، اور نمبر 4 پہ ایرانیوں نے. تو آپ کو تمام مسلمانوں نے خلیفہ مقرر کیا تھا. نیکسٹ، سب سے پہلے آپ کی بیعت کس نے کی؟ نمبر 1 حضرت علی، نمبر 2 حضرت عثمان، نمبر 3 حضرت خباب بن منذر، نمبر 4 پہ حضرت عمر نے. تو حضرت عمر نے آپ کی بیعت کی تھی. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کب خلیفہ مقرر کیا گیا یا کب بنے؟ 12 ہجری کو، نمبر 2 13 ہجری کو، نمبر 4 14 ہجری کو، نمبر 4 11 ہجری کو. تو آپ 11 ہجری کو خلیفہ مقرر ہوئی ہے. نیکسٹ، خلیفہ بننے کے بعد سب سے بڑی مشکل کیا پیش آئی؟ نمبر 1 مدیان نبوت، نمبر 2 فتنہ انکار زکوٰۃ، نمبر 3 فتنہ مرتدین، نمبر 4 لشکر اسامہ کی روانگی. خلیفہ بننے کے بعد سب سے بڑی مشکل کیا آئی جی؟ کہ مدیان نبوت یعنی نبوت کی دعوت والے جو لوگ تھے وہ مشکل آئی. مدیان نبوت. زکوٰۃ ادا کرنے سے انکار کرنے والوں کے ساتھ ہم نے کیا سلوک کیا؟ نمبر 1 معاف کر دیا، نمبر 2 چھوٹ دے دی، نمبر 3 جہاد کیا، نمبر 4 آدھی کر دی. تو آپ نے جہاد کیا تھا. نیکسٹ سوال، سب سے مشہور جھوٹا نبی کون تھا؟ نمبر 1 مسلمہ کذاب، نمبر 2 طلیہ اسدی، نمبر 3 سجا، اور نمبر 4 اسود انسی. تو مسلمہ کذاب جو تھا جھوٹا نبی تھا، اس نے جھوٹے نبی کا دعویٰ کیا تھا. نیکسٹ سوال ہو گیا جی، مسلمہ کذاب کو قتل کیا. نمبر 1 حضرت علی نے، نمبر 2 حضرت عمر نے، نمبر 3 حضرت وحشی نے، اور نمبر 4 پہ حضرت عثمان نے. تو حضرت وحشی نے قتل کیا تھا. جنگ یمامہ میں کتنے مسلمان شہید ہوئے تھے؟ نمبر 1 1200، نمبر 2 1300، نمبر 3 1400، نمبر 4 1500. تو جنگ یمامہ میں کتنے مسلمان شہید ہوئے تھے؟ جنگ یمامہ میں 1300 مسلمان شہید ہوئے تھے. 1300. تو نیکسٹ سوال، آپ کو کس بیرونی طاقت کے ساتھ واسطہ پڑا؟ آپ کو نمبر 1 افریقی، نمبر 2 یمنی، نمبر 3 مصری، نمبر 4 پہ ایرانی. تو آپ کو کس بیرونی طاقت سے واسطہ پڑا؟ ایرانی سے. نمبر 3 حضرت ابو بکر نے کس حد تک اسلامی سلطنت کو کتنا مستحکم کیا؟ نمبر 1 بالکل نہیں، نمبر 2 معمولی، نمبر 3 مکمل طور پر، نمبر 4 خاصی حد تک. تو آپ حضرت ابو بکر نے کس حد تک اسلامی سلطنت کو مستحکم کیا؟ مکمل طور پر مستحکم کیا. نیکسٹ، جمع و تدوین قرآن کا کام کس نے کیا؟ یعنی قرآن کو جمع کرنا اور اس کی تدوین کرنا. نمبر 1 حضرت ابو بکر نے، نمبر 2 حضرت طلحہ نے، نمبر 3 حضرت زبیر نے، نمبر 4 حضرت ابو عبیدہ نے. آپ حضرت ابو بکر نے قرآن کو جمع کیا تھا. نیکسٹ سوال، مسلمہ کذاب کے ساتھ جنگ ہوئی. نمبر 1 بزاحہ، نمبر 2 کسکر، نمبر 3 یمامہ، نمبر 4 کاظمہ. تو یمامہ والی جنگ جو ہے مسلمہ کذاب کے ساتھ ہوئی تھی. مسلمہ کذاب آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس نے جھوٹا نبی ہونے کا دعویٰ کیا، یعنی جھوٹی نبوت کا دعویٰ کر بیٹھا تھا.
نیکسٹ سوال ہے انکار زکوٰۃ کا فتنہ کھڑا ہوا نمبر 2 نمبر 1 عہد فاروقی میں، نمبر 2 عہد علی میں، نمبر 3 عہد عثمانی میں، نمبر 4 عہد صدیقی میں۔ عہد صدیقی میں فتنہ زکوٰۃ کھڑا ہوا تھا، انکار زکوٰۃ، یعنی زکوٰۃ دینے لوگ نہیں دیتے تھے۔ نیکسٹ حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں فتوحات کا سلسلہ نمبر 1 شروع نہیں ہو سکا، نمبر 2 بھرپور طریقے سے شروع ہو گیا، نمبر 3 غیر جاندار طریقے سے شروع ہوا، نمبر 4 کس حد تک شروع ہو گیا تھا، کسی حد تک شروع ہو گیا تھا۔ تو فتوحات کا سلسلہ ابوبکر صدیق کے دور میں بھرپور طریقے سے شروع ہو گیا۔ نیکسٹ حضرت ابوبکر کا عرصہ خلافت کتنا تھا؟ نمبر 1 5 سال، نمبر 2 3 سال، نمبر 3 4 سال، نمبر 4 پہ 2.25 سال۔ تو آپ کا عرصہ خلافت 2.25 سال رہا۔ نیکسٹ سوال، آپ کی وفات کب ہوئی؟ نمبر 1 15 ہجری، نمبر 2 13 ہجری، نمبر 3 16 ہجری اور نمبر 4 20 ہجری۔ تو آپ کی وفات کب ہوئی؟ 13 ہجری کو۔ نیکسٹ سوال، حضرت ابوبکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے نمبر 1 سسر، نمبر 2 بھائی، نمبر 3 پڑوسی، نمبر 4 دوست بھائی۔ تو آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر تھے۔ نیکسٹ حضرت ابوبکر کا منفذ ہے نمبر 1 مسجد نبوی، نمبر 2 مسجد حرام، نمبر 3 مسجد قباء اور نمبر 4 پہ ہے مسجد نبوی۔ اگر آپ کو ہماری کوئی ویڈیو نہیں مل رہی اور آپ ویڈیو سرچ کرنا چاہتے ہیں تو آپ سب سے پہلے اپنے یوٹیوب میں آ جائیں۔ یوٹیوب میں آنے کے بعد یہاں پہ سرچ جو بار بنی ہوئی ہے یہاں پہ لکھنا ہے توقیر سائنس اکیڈمی۔ یہاں پہ لکھ کے سرچ دبائیں گے تو یہاں پہ نیچے بھی یہ سارے لیکچر آ جائیں گے، یہاں اوپر بھی آپ نے سرچ کر دینا، یہاں آ جائے گا اور یہاں پہ پلے لسٹ بنی ہوئی ہے، آپ ساری ویڈیو سرچ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ سوکس